बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आपकी पूरी आल पे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अक्सर लोग ये सवाल करते हैं कि अल्लाह हिदायत कैसे देता है। इस सवाल को अगर हम आम ज़िंदगी से रिलेट करें तो आप कोई भी चीज़ जब लेने जाते हैं ख़रीदारी के लिए तो आप कहाँ जाते हैं। पहली चीज़ तो ये है कि आपके अंदर उस चीज़ को ख़रीदने की तड़प कितनी होती है, आप कितनी ज़्यादा कोशिश और लगन करते हैं उस जगह पे पहुंचने की या उस चीज़ को ख़रीदने के लिए, और क्या वो चीज़ जो होती है वो आपके लिए कितनी मुफीद होती है जिसके लिए आप एक ख़ास तौर पे बजट भी रखते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम देखें तो टीवी बेचने वाला टीवी कहाँ बेचता है और कैसे बेचता है। जहाँ टीवी बिक रहे होते हैं वहाँ पर आपको जाके टेलीविज़न ख़रीदना होता है, और टेलीविज़न आप इसलिए ख़रीदते हैं ताकि आप उसकी नशरियात देख सकें, उससे इंफॉर्मेशन हासिल कर सकें और आपको एक मखसूस किस्म की एंटरटेनमेंट मिल सके। इसी चीज़ को अगर हम तनाजुर में देखें और डिटेल में देखें, हर चीज़ की एक इंसान के अंदर कोशिश और लगन होती है। हर शख्स से मिलने की, हर जगह को देखने की, मखसूस मकामात पे जाने की, मखसूस किताबों को पढ़ने की। जब आप किसी बुक शॉप में जाते हैं 2000 किताबों की बुक शॉप में आप कोई एक या दो बुक्स देख रहे होते हैं और आपको उसी बुक की तलाश होती है जिसको लेने के लिए आप गए होते हैं और जिसका बजट आपकी जेब में होता है। इसी तरह जब हम बात करते हैं कि अल्लाह हिदायत कैसे देता है, तो अल्लाह हिदायत उन लोगों को देता है जिनके अंदर हिदायत हासिल करने के लिए तड़प होती है, लगन होती है, जोश होता है, और वो उस रास्ते के मुसाफिर बनना चाहते हैं, राह सलूक के मुसाफिर बनना चाहते हैं जिस रास्ते में मुश्किलात भी हैं, मसाइब भी हैं, लेकिन वो सीधा रास्ता है जिसे कि कुरान हकीम में सिरात मुस्तकीम कहा गया है। तो इस रास्ते के लोगों को अल्लाह हिदायत देता है। इस रास्ते के लोगों को उनको उसके रास्ते का नूर दिखाया जाता है और उन्हें उस रास्ते पर लाया जाता है। अल्लाह की हिदायत के लिए व्यूअर्स, इस दुनिया में अल्लाह ताला ने बहुत सारी निशानियां हमें दी हैं। सबसे पहले तो कुरान हकीम है। आप कुरान हकीम को तर्जुमे के साथ पढ़ें, आपको उसमें हर तरह की हिदायत मिलेगी, पूरा लाइफ स्टाइल गुजारने का पता चलेगा, पिछली कौमों के साथ क्या मामलात थे वो भी पता चलेंगे, और आजकल के क्या तनाज़र हैं, किस तरह से मामलात ऐसन तरीके से इंसान निभा सकता है, मखलूक़ात में क्या दर्जात हैं, ये तमाम इंफॉर्मेशन कुरान हकीम में मौजूद है। और हिदायत आपको कुरान हकीम से मिल सकती है। हिदायत आपको अम्बिया कराम, जितने भी अम्बिया इस दुनिया में आए हैं शुरू से लेके हमारे ख़ातमुन नबीयीन तक, तमाम अम्बिया कराम की ज़िंदगियों को पढ़ें, उनके वाक़यात पढ़ें, उन्होंने ज़िंदगियां कैसे गुजारी, उन्होंने किन मामलात में सब्र किया। उनके इल्म का आप अहाता नहीं कर सकते क्योंकि अम्बिया कराम का इल्म बहुत ज़्यादा होता था। बहुत सारी रोशन मिसालें आपको उनकी ज़िंदगी से मिलेंगी जो आप में हिदायत देंगी। फिर आप आइमा कराम पे आ जाएं, जितने भी वलीउल्लाह गुज़रे हैं, जितने भी औलिया कराम हैं, आइमा कराम हैं, ये वो लोग हैं कि जो इस दुनिया में हिदायत याफ्ता थे, उन्हें अल्लाह ने हिदायत दी, हिदायत का नूर उनमें था और उनमें इल्म था, और जिसकी वजह से वो ज़िंदगी कामयाब गुजार के गए और आज तक उनके नाम जो हैं वो ज़िंदा हैं और लोग उनके मज़ारात पे जाते हैं, लोग आइमा कराम के रोज़ों पे जाते हैं, और ताहशर जब तक क़यामत आएगी तब तक ये सिलसिला जारी रहेगा, क्योंकि वो लोग नेक लोग थे, वो अल्लाह के हिदायत याफ्ता लोग थे। अल्लाह ताला ने नुमाइंदे मुकर्रर किए होते हैं व्यूअर्स, जैसे कि बुज़ुर्ग होते हैं, वलीउल्लाह होते हैं, कलंदर हैं, मुर्शद होते हैं, सालिहीन हैं, सिद्दीकीन हैं, दैन फ़ुकरा हैं, दरवेश हैं, जो कि ज़िंदगी में आपके इर्द गिर्द ही होते हैं। ये अल्लाह के मुकर्रर करदा नुमाइंदे होते हैं। इनमें अब्दाल भी आते हैं, इनमें और बहुत सारे जो राह सलूक में बहुत सारे दर्जात हैं जो कि मुख्तलिफ़ फ़ुकरा को दिए जाते हैं। आरफीन आते हैं ताकि वो आगे हिदायत का सिलसिला जारी रखें और वो लोगों को समझाएं, लोगों को अल्लाह के दीन की तरफ बुलाएं और लोगों को दीन से जो नूर निकलता है वो लोगों के दिलों तक पहुंचाएं।
ایک طریقہ تو ویورز یہ ہوتا ہے کہ آپ ایسے لوگوں سے اگر آپ کو کوئی مرشد مل جائے تو آپ ان سے جا کر ملیں اور اپنے حق میں دعا کروائیں اور ان کی زیادہ سے زیادہ ان کے قریب رہنے کی کوشش کریں تاکہ ان کے قرب سے آپ میں بھی نور آئے اور آپ بھی ہدایت کے رستے پر چلیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے ہدایت دے گا، وہ دعا کریں گے آپ کے لیے تو آپ کے معاملات بھی ضرور احسن طریقے سے حل ہوں گے۔ وہ ولی کامل جو ہے وہ اللہ کے حضور آپ کا معاملہ لے کے جائے گا، دعا کرے گا تو اللہ تعالیٰ سے آپ کی دوستی بھی ہو جائے گی اور دو موکل آپ کے ساتھ لگ جائیں گے اور پھر آپ کے دل کی دھڑکنوں سے اللہ کا ذکر بھی بلند ہوگا۔ آپ کو بعض اوقات جو ہوتے ہیں وہ مرشد یا ولی کامل جو ہوتے ہیں وہ کچھ تسبیحات دیتے ہیں پڑھنے کے لیے انیشلی طور پہ، جو کہ آپ کی طبیعت اور آپ کے نفس کو کنٹرول کرنے کے لیے ہوتی ہیں۔ اس کے ساتھ جیسے جیسے ذکر بلند ہوتا جاتا ہے تو آپ کے دل میں نور اور روشنی پیدا ہوتی جاتی ہے اور پھر اس روشنی کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ کا دل منور ہو جاتا ہے اور آہستہ آہستہ آپ ہدایت یافتہ اور صراط مستقیم پر چلنے لگ جاتے ہیں۔ سورہ کہف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن حکیم میں کہ میں جس کو گمراہ کرنا چاہوں اس کو ولی اور مرشد عطا نہیں کرتا۔ سبحان اللہ، یعنی کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو گمراہ کرنا چاہیں تو پھر اس کو وہ کوئی ولی عطا نہیں کرتے۔ تو بہت خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ ویورز کے جن کو ولی ملتے ہیں، جن کو پیر ملتے ہیں، جن کو مرشد ملتے ہیں، جو کہ حقیقی طور پہ انہیں صراط مستقیم پر لے کر جاتے ہیں اور اس راستے میں ہدایت میں کوئی معاوضے نہیں لیے جاتے۔ یہ چیز بہت قریب سے آپ کو میں یہ انفارم کر دوں کہ راہ ہدایت کے راستے پہ لے جانے والے جو مرشد کامل ہوتے ہیں وہ کسی قسم کے معاوضے، کسی قسم کے ہدیے، کسی قسم کی چیزیں ایکسیپٹ نہیں کرتے، کیونکہ یہ ان کی طبیعت کے جو ہے مخالف ہوتا ہے اور وہ ان چیزوں سے بچتے ہیں۔ وہ آپ کو کوئی بھی علم دیں گے، کچھ بھی پڑھنے کو دیں گے، کوئی بھی آپ کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے پوری کوشش کریں گے، لیکن وہ سب اللہ کی خاطر کریں گے۔ تو اس راہ سلوک میں آنے والے تمام عارفین، فقراء، درویش جو ہیں وہ سونے سے، پیسے سے اور اس طرح کے تمام معاملات سے اور بہت بڑے بڑے ہدیوں اور تحفوں سے دور رہتے ہیں، کیونکہ انہیں یہ چیزیں بالکل پسند نہیں ہوتی اور وہ ان چیزوں کو اختیار بھی نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ وہ اختیاری فقر میں جو ہیں گئے لوگ ہوتے ہیں اور انہوں نے فقر خود اختیار کیا ہوتا ہے۔ مرشد کا ملنا ویورز ہدایت کا راستہ ہے اور اسے ہدایت کا راستہ دکھایا جاتا ہے۔ مرشد جو ہے وہ پوری کوشش کرتا ہے کہ آپ کو اپنے ساتھ ہدایت کے راستے پر رکھے اور جہاں جہاں آپ میں لرزشیں ہوں، آپ غلط ہوں، آپ کوئی بھی زندگی میں ایسا کام کر جائیں جس کی وجہ سے پرابلم آئے، جس کی وجہ سے ذہنی دباؤ آ جائے، تو مرشد کوشش کرتا ہے کہ آپ کے لیے جو ہے بہترین اور احسن طریقے سے آپ کو اگلا عمل سمجھایا جائے اور اللہ کے حضور جو ہے وہ دعا بھی کرتا ہے کہ آپ کے لیے استغفار بھی پڑھتا ہے۔ تو یہ ضروری ہے۔ اٹھتے بیٹھتے مرشد جو ہیں وہ کوشش یہ کرتے ہیں کہ آپ کے دل میں اللہ کا ذکر جاری ہو اور آپ کے آہستہ آہستہ وہ ذکر جاری ہو جاتا ہے۔ اللہ کچھ دلوں پر پھر اپنا نام بھی لکھ دیتے ہیں۔ اللہ کا نور جب دل میں داخل ہوتا ہے تو اللہ کا اسم لکھا جاتا ہے، تو وہ اسم جو ہے وہ نور پیدا کرتا ہے اور روشنی نکلتی ہے اس انسان میں سے، جو انسان اللہ کے ہدایت کے راستے پہ ہوتا ہے اور جس نے اللہ کا ہدایت کا راستہ اختیار کیا ہوتا ہے۔ ویئرز، ایک چیز آپ کو بہت کلیئرلی بتا دوں کہ اس ساری دنیا میں کسی شے میں کوئی تاثیر نہیں ہے اگر ہمارا رب نہ چاہے۔ آگ جلا نہیں سکتی اگر اللہ نہ چاہے، پانی ڈبو نہیں سکتا اگر اللہ نہ چاہے، زہر ہلاک نہیں کر سکتا اگر اللہ نہ چاہے، کوئی شے اس دنیا کی آپ کو فائدہ نہیں دے سکتی اگر ہمارا رب نہ چاہے۔ تو ہمیں لوگوں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانے ہیں، اپنی ہی جیسی مخلوق سے نہ ڈرنا ہے، نہ ان سے مانگنا ہے، نہ ان سے پیسوں کا مطالبہ کرنا ہے، نہ ان سے کوئی بھی ایسا مطالبہ کرنا ہے جس سے وہ شرمندہ ہوں یا جو وہ اگر آپ کو دیں تو ہر وقت اپنا احسان جتائیں۔ ہمیشہ اپنی امیدیں اپنے رب سے لگائیں، اللہ سے امید لگائیں۔ اللہ کے اذن سے اس دنیا میں سب کچھ مل جاتا ہے۔ اگر آپ کے نصیب میں لکھا ہے، آپ کی دعاؤں میں طاقت
ضرورت ہے تو آپ کو اس دنیا میں عزت، شہرت، مال اور جو بھی آپ کو چاہیے ہے، اولاد، ہر چیز حلال رزق سے بھی ملے گی، اور ایک وقت آنے پر آپ خود دیکھیں گے کہ اس دنیا میں آپ کو اللہ تعالیٰ نے کتنا بلند مقام دیا ہے، سرفرازی دی ہے، اور وہ نعمتیں دی ہیں جو کسی اور کے پاس نہیں ہوں گی۔ تو اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھیں، اللہ کی ذات سے بڑی ذات کوئی ذات نہیں ہے، اور ہدایت کا راستہ بھی دینے کے لیے صرف اللہ ہی جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ کس طرح ہدایت لینی ہے، اور ہدایت کا نور اللہ کی ہی گائیڈنس سے ہمارے دلوں میں روشن ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت کے راستے پہ لائے، اور ہم سب کو صبر دے، علم دے، اور ہم سب کو اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ آمین۔